بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، کیسے دوستو؟ امید کرتا ہوں میرے تمام بھائی خیریت سے ہوں گے اور خوش ہوں گے۔ دوستو، میں ہوں آپ کا بھائی سید عابد علی شاہ، تو سب دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل عابد علی ٹی وی حاصل پور۔ دوستو، آج جمعہ کا دن ہے، تو جمعہ والے دن خیر پور ٹامے والی بکرا منڈی لگ رہی ہے، تو میں آج بکرا منڈی دے موجود ہاں۔ تو اج ماشاء اللہ اِسی 8 بکرا کی لاٹ تمن خریدی ہے، فار سیل ہے بھائی، تو کلا کلا تمہیں جانور چیک کراؤں گے ان شاء اللہ، ڈبل اڈی کے سارے جانور ہیں۔ تو ویڈیو شروع کرنے تو پہلے میری چھوٹی جی گزارش ہے، جنہوں دوستوں نے میرے چینل عابد علی ٹی وی حاصل پور سبسکرائب نہیں کیتا، برائے مہربانی میرے چینل سبسکرائب کرو، تو ویڈیو لائک کرو، نال ہی گھنٹی کے بٹن دبا دیو۔ دوستو، پہلے نمبر تو تنوع آیا سی ماشاء اللہ ڈبل اڈی کا جانور، تلے منہ کھیرا، کنفرم کھیرا، تنوع یہ آنڈا بھی چیک کراؤں گے، تو ساری کوالٹیاں بھی شیئر کریں گے تھوڑے نال ماشاء اللہ۔ سفید اکھان کے ماشاء اللہ چپٹے سنگ ہیں پہ، تو یہ منہ بھی تمہیں چیک کریں، تو پہلے تمہیں جالر پٹی چیک کرا بھی ماشاء اللہ۔ دیکھو کھلی کھال کا جانور ہے پیا، تقریباً 38 انچ کی ہائٹ ہے بھائی، یہ دیکھو جناب ماشاء اللہ کھلی کھال کا جانور ہے ماشاء اللہ، کمال چیک کرو تھی، یہ دیکھو منہ چیک کرا، یہ دیکھو جناب کنفرم کھیرا ہے پیا، تقریباً 10 to 11 مہینے کی عمر ہے ماشاء اللہ، بڑا ہیوی ویٹ جانور بن سی، کنفرم کھسی ہے پیا، تمہوں نے یہ آنڈا ہی چیک کرے ماشاء اللہ، پونچھ چیک کرو تھی، لمبی پونچھ کے ماشاء اللہ 1.5 فٹ پونچھ ہے، یہ دیکھو جناب کنفرم کھسی، یہ دیکھو جی پونچھ چیک کرو ماشاء اللہ، لمبی پونچھ تو ماشاء اللہ، براؤن مکھی چینا، ڈبل اڈی دے جانور پیا ماشاء اللہ، پہلے نمبر تے آ گیا، کوالٹی چیک کرو ماشاء اللہ، یہ آخر ڈبل اڈی دے جانور، اے پہلے نمبر تے، تے اے آ گیا ماشاء اللہ سفید تال دا وائٹ چینا، وائٹ مکھی چینا ہے ماشاء اللہ، دوسرے نمبر تے، یہ دیکھو جناب لانگ لیگ موٹی لیگ دا جانور ہے ماشاء اللہ، کنا دے تھوڑے سامنے چپٹے سنگن پہ، یہ دیکھو جناب جالر پٹی تھوڑے سامنے، تو منہ بھی چیک کرا بھائی، یہ بھی ماشاء اللہ کھیرا ہے پیا، یہ دیکھو جناب کیا بات ہے، آج ماشاء اللہ آؤٹ کلاس بکرے لے کے آئے ہیں بھائیوں واسطے۔ یہ آ گیا دوسرے نمبر تے، ماشاء اللہ پرنٹ چیک کرو تھی، زبردست پرنٹ دے وچ، تے دوستو یہ تیسرے نمبر تے آ گیا ماشاء اللہ، یہ براؤن مکھی چینا، یہ بھی وائٹ مکھی چینے چند ہے، یہ دیکھو جناب ماشاء اللہ کنا دے لینتھ دیکھو ماشاء اللہ، لال کن چپٹے سنگھ، تو یہ بھی کھیرا ہے ماشاء اللہ، یہ منہ دیکھو، یہ دیکھو جناب کیا بات ہے، تقریباً 10 مہینے یہ عمر ہے پی، 10 to 11 مہینے ماشاء اللہ، آؤٹ کلاس بکرے لے کے آئے ہیں بھائیوں واسطے۔ یہ آ گیا تیسرے نمبر تے، تو یہ آ گیا جی ماشاء اللہ چوتھے نمبر تے ماشاء اللہ، یہ بھی براؤن چینا، کیا بات ہے، آؤٹ کلاس بکرے لے کے آئے بھائیوں واسطے، کندھا دل دیکھو ماشاء اللہ، لانگ لیگ موٹی لیگ کا جانور ہے، جالر پٹی تھوڑی اکھان کے سامنے، یہ دیکھو جناب سفید اکھان کے ماشاء اللہ آؤٹ کلاس بکرا ہے پیا، یہ بھی کھیرا ہے ماشاء اللہ، یہ دیکھو جناب کنفرم کھیرا ہے، تقریباً یہ عمر 10 to 11 مہینے، لمبی پونچھ ماشاء اللہ، لانگ لیگ موٹی لیگ کے جانور ہیں، تو یہ آ گیا ماشاء اللہ تیسرے نمبر، چوتھے نمبر تے سوری ماشاء اللہ، یہ بھی سفید اکھان کے چپٹے سنگر ماشاء اللہ، براؤن مکھی چینا، کنا دل تھوڑے سامنے، لانگ لیگ موٹی لیگ کا یہ جانور ہے پیا، یہ دیکھو جناب ماشاء اللہ بالکل ہی سفید اکھا، جالر پٹی تھوڑی اکھان کے سامنے، یہ بھی کھیرا ہے پیا، یہ دیکھو جناب یہ عمر تقریباً 10 to 11 مہینے ماشاء اللہ، سینا چیک کرو تھی، آؤٹ کلاس بکرے آج بھائیوں واسطے لے کے آئے، ویڈیو اینڈ تک ویک لیے ان شاء اللہ مزہ آم سی تمہوں۔ تو دوستو یہ آ گئے پنجویں نمبر تے، ڈبل اڈی کا جانور ہے پیا ماشاء اللہ، یہ بھی لمبی پونچھ، لانگ لیگ، موٹی لیگ کا یہ جانور ہے پیا، یہ دیکھو جناب ماشاء اللہ ریئل طوطا فیس، کنفرم یہ تقریباً 2 داندے پیا، یہ تو منہ چیک کرا بھائی، یہ دیکھو جناب یہ 2 داندے پیا ماشاء اللہ، سینا چیک کرو، تو وزن یہ تقریباً 55-60 کلو یہ وزن ہے پیا، یہ دیکھو جناب آؤٹ کلاس ماشاء اللہ بکرے لے کے ہیں بھائیوں واسطے۔ تو دوستو یہ آ گئے ماشاء اللہ، یہ بھی براؤن چینے چمدا ہے، زبردست ڈبل اڈی کا جانور ہے پیا، چپٹے سنگھ ماشاء اللہ، سفید اکھان، کنا دل تھوڑے سامنے، جالر پٹی تھوڑی اکھان کے سامنے ماشاء اللہ، یہ آخر ڈبل اڈی کا جانور، یہ منہ چیک کرا بھائی، یہ دیکھو جناب یہ تازہ 4 داندے جو ہونا ہے وہ جڑا ہے چیز وہی تمہیں دسنی ان شاء اللہ۔ تو یہ آ گیا ماشاء اللہ بلیک مکھی چینا، یہ کھسی بھی ہے تو دندا بھی ہے، یہ دیکھو ماشاء اللہ سفید اکھان کے پیا، چپٹے سنگن پہ، آؤٹ کلاس ماشاء اللہ بکرا ہے پیا، یہ دیکھو جناب یہ منہ چیک کرا بھائی، یہ دیکھو جناب 2 داندے پیا، سینا چیک کرو ماشاء اللہ، ڈبل ہڈی کا جانور ہے، 50 to 55 kg یہ وزن ہے، یہ تمہیں آنڈے چیک کرا دیں، لو جی یہ دیکھو کنفرم کھسی۔ دوستو تمہوں سارے جانور چیک کرا دیے، ہوں تمہیں کٹھے جانور چیک کرے ہیں، نمبر کی مسٹیک ہو سکتی ہے، تو لے دوستو ہوں کٹھے تمہیں جانور چیک کرا دیں، 8 بکرا کی لاٹ ہے جس میرے بھائی خریدنے ہوئے
یہ فائنل فائنل ریٹ کراؤ نا تو نہ 55-60 ہزار لیکن 50 ہزار روپئے میں فائنل مل سن تو پیار محبت ہی کوئی ماڑی موٹی ہو جاسی تو جس میرے بھائی جانور خریدنے نمبر ساڈے سکرین تے چل رہی ہے تسی ساڈے نال رابطہ کر سکدے نے کارگو دی سہولت پورے پاکستان دے وچ ماشاء اللہ جی کسی ہور چینل تو تسی چیک کر سکدے نے اس طرح دے جانوراں دا ریٹ 60 ہزار 65 ہزار ہے لیکن فائنل تینوں 50 ہزار ہوندی سی تے پیار محبت ہی ہو جاسی تو دوستو ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو لائک اور چینل سبسکرائب کریں ماشاء اللہ جانور تو ایک بار پھر تسلی نہ چیک کرا دینا اے دیکھو جناب اللہ حافظ